अस्सलाम वालेकुम जी। आज का सवाल है कि वो प्रेमिसेस जिनके अंदर आबादी नहीं है तो उनको हम पार्सल आईडी कैसे लगाएंगे, क्योंकि उनको हम ना तो मोबाइल नंबर वहाँ पर इंटर है और ना ही आईडी कार्ड नंबर इंटर है। तो हम उनको सर्च कैसे करें, कैसे तलाश करें और कैसे उनके अंदर हम अपनी पार्सल आईडी जो है वो लगाएं। और एक और भी सवाल था कि ये जो न्यू आया है लोकल डैशबोर्ड, जो नया वर्जन आया है 4.7 अपडेट हुई है ऐप, तो इसके अंदर नया वर्जन आ चुका है, वहीं पर ही लोकल डैशबोर्ड है। तो आए अब आपको मोबाइल की स्क्रीन पर लेकर जाता हूं, वहीं उसी लोकल डैशबोर्ड के अंदर ही मैं आपको समझाऊंगा कि आपने पार्सल आईडी इन घरों को कैसे लगानी है, जो कि खाली प्लाट, स्कूल, मस्जिद या कोई भी इसी तरह की वो आबादी जहाँ पर घर नहीं है, अफराद नहीं है, तो उनको आपने पार्सल आईडी कैसे लगानी है। चलिए तो अब हम चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। अब हम आ चुके हैं मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर, टैब की स्क्रीन के ऊपर आ चुके हैं हम। तो जनाब ये है हमारा न्यू वर्जन जो CHI ऐप है। तो इसके अंदर दो जो है डैशबोर्ड इंटर कर दिए गए हैं। ये देखें, इसके अंदर मेरे पास घर जो है कंप्लीट जितने भी हमने इंटर किए हुए हैं वो सारे के सारे प्रिंसेस जो है इसके अंदर शो हो रहे हैं। तो चलिए अब हम देखते हैं कि हमने पार्सल आईडी कैसे लगानी है, कैसे उन घरों को तलाश करना है जिन घरों के अंदर ना ही तो मोबाइल नंबर है और ना ही आईडी कार्ड नंबर है। तो इन घरों को पार्सल आईडी लगाने में काफ़ी मुश्किलात आ रही हैं। बहुत दिनों से मुझे इस तरह के कमेंट्स आ रहे थे कि सर ये बताएं कि पार्सल आईडी हम इनके अंदर है कैसे लगाएंगे। तो ये देखिए जनाब, ये लोकल डैशबोर्ड जो न्यू वर्जन आया है ऐप का 4.7, तो ये उसके अंदर जनाब मैं आपको ले आया हूँ। आप ये देख सकते हैं कि इसके अंदर सबसे पहली चीज़ मैं आपको बताऊँ, ये ऊपर आप बाईं साइड पे देखें तो यहाँ 1/1/2025 लिखा हुआ है, और दूसरी साइड पे आप देखें तो वहाँ आज की डेट लिखी हुई है जिस वक्त मैंने ये ऐप ओपन की हुई है, 31/7/2026। तो इसके अंदर टोटल जो प्रीमाइसेस हैं वो हैं, प्रीमिसेस जो हैं वो 366 हैं। इसके अंदर शॉप जो हैं, दुकानें हैं वो 21 हैं, स्कूल जो हैं वो 3 हैं, और अदर जो हैं वो हैं 95। तो ये 95 जो है, ये 95 95 ये भी होंगे, ये 21 भी होंगे और ये 3 भी होंगे। तो इन तीनों को जो है हमने करना है जमा, तो ये टोटल बन जाएगा। अच्छा, ये लिखा हुआ है टोटल हाउस 247, 366 के अंदर है 247 घर हैं जिनके अंदर आबादी है, जिनके अंदर अफराद हैं। अच्छा, तो अब आगे मैं आपको दिखाता हूँ, ये आ गए हैं सिंगल फैमिली। तो ये सिंगल फैमिली आ गई है। इसके अंदर आप टोटल सिंगल फैमिली जो है वो 182 सिंगल फैमिली है। तो ये कंप्लीट डेटा जो है 182 का है, और ये नीचे अनकम्प्लीट डेटा लिखा हुआ है, यहाँ ज़ीरो है। और अगर हम नीचे थोड़ी सी नज़र दौड़ाएं इसी के, तो ये टोटल मेंबर 987 लिखे हुए हैं, और रजिस्टर्ड मेंबर जो है 958 लिखे हुए हैं, और इधर अनरजिस्टर्ड 29 लिखे हुए हैं, जबकि इधर अनकम्प्लीट डेटा के अंदर ये नहीं है। तो इस चीज़ से आपने परेशान नहीं होना। मैं अब आपको नीचे दिखाता हूँ। मल्टीपल फैमिली जो है 156 है, और इसके अंदर भी कंप्लीट जो है 156 है, और अनकम्प्लीट डेटा में ज़ीरो शो हो रहा है, अनकम्प्लीट में कुछ भी नहीं है। तो 601 टोटल अफराद थे, और 595 उसने कहा इंटर हो चुके हैं, और 6 जो हैं अनरजिस्टर्ड है, मगर ऊपर जो है अनरजिस्टर्ड में कुछ भी नहीं है। तो इस चीज़ से आपने परेशान नहीं होना। अब आपको मैं बताता हूँ कि आपने पार्सल आईडी जो है वो किस तरह लगानी है। इन घरों को आपने इनके जो है हाउस कोड आपको लिखने होंगे। तो हाउस कोड आप लिख सकते हैं यूँ इस तरह, सारे के सारे घर जहां इस वक्त मौजूद हैं, अदर में 95 भी हैं और 21 भी हैं और 3 भी हैं। यही वो आपके प्रिंसेस हैं जिनके अंदर आपने पार्सल आईडी लगानी है, जो आपको ढूंढने में मुश्किल हो रहे हैं। तो इनको आप ऊपर ये जो फिल्टर अप्लाई है, यहाँ पर इस डैशबोर्ड के अंदर एक फ़र्क है, जो हमारा पहले वाला डैशबोर्ड है वो भी इस वक्त मौजूद है। इसमें ये है कि इसमें आप जितना मर्ज़ी, ये देखिए 1/1/2025 से लेकर आज की डेट तक जो है फ़िल्टर अप्लाई हो चुका है। टोटल जो भी इस ऐप के अंदर घर एंटर किया गया टोटल शो कर, और जो पुराने वाला डैशबोर्ड है उसके अंदर आप 1 माह से ऊपर 30 दिन से ऊपर का फ़िल्टर अप्लाई नहीं कर सकते। तो इसमें भी आप चेंजिंग कर सकते हैं। मैं आपको चेंजिंग करके दिखाता हूँ। इसी माह की यकम मैंने कर दी है,
تو یہ دیکھیں جناب 1/7/2026 سے لے کے 31/7/2026 تک اپلائی فلٹر کیا تو یہ دیکھیں اس کے اندر اس منتھ 10 گھر ہی انٹر کیے گئے ہیں۔ اور اس میں مزے کی بات یہ ہے کہ اس میں جو گھر نیو انٹر ہوتا ہے وہی شو ہوتا ہے۔ مزید میں بھی چیک کرتا ہوں کیونکہ میں نے بھی اس کو پہلے نہیں چیک کیا تھا، اب میں نے جون کر دیا ہے جناب۔ جون سے لے کے ادھر میں کر دیتا ہوں جون کی ہی 30 کر دیتا ہوں تاکہ ایک مہینے کا بلٹر اپلائی کر کے دیکھیں کیا جون کے اندر کوئی گھر اس کے اندر انٹر کی نہیں جناب۔ یہ دیکھیں جون کے اندر اس میں کوئی بھی گھر انٹر نہیں کیا گیا۔ جو دوسرا ہمارا ڈیش بورڈ ہے وہاں پر جب آپ فلٹر اپلائی کرتے ہیں تو اس میں جس گھر کو آپ ایڈٹ کرتے ہیں، ڈیلی بنیاد پہ آپ کام کرتے ہیں تو وہ گھر بھی وہاں پر شو ہوتے ہیں، مگر اس کے اندر صرف فریش ڈیٹا جو گھر انٹر کیے گئے ہیں وہی اس میں شو ہوں گے۔ تو اب میں اس فلٹر کو جو ہے بیک کرتا ہوں تو پھر دوبارہ اپلائی کرتا ہوں تاکہ ریفریش ہو جائے۔ یہ دیکھیں ایک ایک آ گیا۔ اچھا اب پارسل آئی ڈی والی بات کرتے ہیں۔ پارسل آئی ڈی آپ نے کیسے لگانی ہے؟ اب آپ نے ایسے کرنا ہے کہ یہ دیکھیں ادر لکھا ہوا ہے تو ادر میں 95 ہے، 95 ہے، پھر ادھر شاپ ہے اور ادھر ہے سکول۔ یہ تین ہی چیزیں ہیں تو ہم سب سے پہلے میں کرتا ہوں ادھر 95 کے اوپر ٹچ کرتا ہوں تو یہ دیکھیں جناب یہ وہی گھر آئے ہیں، گھر نہیں آپ انہیں کہہ سکتے، یہ خالی پلاٹ ہیں یا اسی طرح کی چیزیں ہیں۔ یہ صرف خالی پلاٹ ہیں جن کو ہم ایمپٹی لینڈ بھی کہہ سکتے ہیں یا ریزیڈینشل پلاٹ ہے، اس کے اندر مختلف قسم کی چیزیں ہیں۔ یہ دیکھیں اب فاسٹ والے پہ اوپر میں ٹچ کرتا ہوں تو یہ دیکھیں جناب یہ ایمپٹی لینڈ ہے، یہ ایمپٹی لینڈ ہم نے یہاں پر لکھا ہوا ہے تو یہ خالی جگہ تھی، خالی پلاٹ تھا۔ اب ادھر ہم رہائش کی تفصیل جو ہے یہاں پر ہم کریں گے تو یہ دیکھیں یہاں پر کام نہیں کرے گی۔ پھر آگے فیملی پروفائل پہ ٹچ کریں گے تو یہ کام نہیں کر رہی۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے یہاں سے ان کا ہاؤس کوڈ جو ہے وہ کاپی کرنا ہے۔ ہاؤس کوڈ جتنے بھی ہیں آپ نے کسی سادے کاغذ پہ لکھتے جانا ہے۔ یہ دیکھیں آپ یہ اس ایک پیج کے اندر 10 ہوتے ہیں تو یہ نیچے تیر کا نشان ہے، جس سائڈ پہ 10 لکھا ہوا ہے اس کے اوپر ٹچ کریں گے تو پیج نمبر 2 آ جائے گا، پھر اسی طرح پیج نمبر 3 آ جائے گا کیونکہ یہ 10 پیج ہے۔ یہیں سے آپ نے پیج تبدیل کرتے جانا ہے اور آپ نے ہاؤس کوڈ جو ہے وہ لکھتے جانا ہے، پھر آپ نے سرچ بار میں جا کر یہی ہاؤس کوڈ لگانے۔ ہاں ایک اور چیز میں آپ کو یہاں پر بتا دوں کہ یہ جو لوکیشن کا نشان جو آ رہا ہے، یہ جو بلیک رنگ کا لوکیشن کا نشان ہے، آپ اس کے اوپر ٹچ کریں گے تو یہ آپ کو وہ جگہ بھی بتا دے گا جس جگہ پر کھڑے ہو کے آپ نے اس خالی پلاٹ کو، دکان کو، جو بھی ہے، مسجد ہے، اسکول ہے، مدرسہ، اس کو انٹر کیا تھا وہ لوکیشن بھی شو کرائے گا۔ اور اگر جس دن سے آپ نے اس کو انٹر کیا تھا اس کے بعد اس میں آپ نے کوئی ایڈیٹنگ نہیں کی، کچھ ایڈر نہیں کیا تو ٹائم اور ڈیٹ وہی پرانا شو ہو رہا ہوگا۔ یہ بھی آپ نے اس بات کو بھی مد نظر رکھنا ہے۔ لوکیشن کی مدد سے آپ یہ بھی چیک کر سکتے ہیں، لوکیشن اور ڈیٹ کی مدد سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ پہلے دنوں کا ہمارا کام کون سا ہے، یعنی کہ ہم نے جدھر سے کام شروع کیا تھا وہ گھر کون سے ہیں اور جدھر ہم نے ختم کیا ہے تو وہ کون سے ہیں، کیونکہ ڈیٹ کے حساب سے آپ کو پتہ چلتا جائے گا کہ کس ڈیٹ سے آپ نے کام شروع کیا تھا اور اسی ترتیب سے آپ نے آگے چلتے جانا ہے، اور لوکیشن سے بھی آپ مدد لے سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں اب میرے پاس 3 سکول شو ہو رہے ہیں۔ جیسے میں نے سکول کے اوپر ٹچ کیا تو یہ دیکھیں تینوں سکول جو ہیں وہ آ چکے ہیں۔ تو ان سکولوں کو بھی ہم یہیں سے انہی کے اوپر ٹچ کریں گے تو یہاں پر یہ دیکھیں ٹوٹل سکول کا جو رقبہ ہے، اس کے اندر جو بچے کتنے پڑھ رہے ہیں تو یہ ساری چیزیں وہ آ چکی ہے۔ تو یہ طریقہ ہے جناب پارسل آئی ڈی لگانے کا۔ اب یہ آ گیا میرے پاس شاپ، یہ شاپ ہے جناب 21 شاپ ہے ہمارے پاس جو ٹوٹل ہے۔ تو یہ دیکھیں آپ ان کے ہاؤس کوڈ کاپی کریں گے اور جناب کام کرتے جائیں گے۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ۔ اچھا میں آپ کو ایک ہاؤس کوڈ کاپی کر کے دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں ہاؤس کوڈ جو ہے کاپی ہو چکا ہے۔ تو اب میں آپ کو ادھر لے کے آتا ہوں واپس، تو یہاں سے آپ کو سرچ کر کے بھی دکھا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیں جناب یہ ہاؤس کوڈ سرچ کیا تو یہ دیکھیں جناب یہ 2 دکان آ گئی ہے۔ یہ دیکھیں مکان کی تفصیلات پہ تو ہم ٹچ کرتے ہیں تو یہ آ جاتا ہے آگے۔ یہ دیکھیں تو اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے، یہ ہے دکان۔ تو اس ویڈیو کو میں یہیں پر ختم کرتا ہوں۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ ایسے گھر جن کے اندر آئی ڈی کارڈ اور موبائل نمبر نہیں تھا تو ان کو پارسل آئی ڈی لگانے میں آپ کو مشکلات اور دشواری پیش آ رہی تھی۔ تو اس ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔